अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फेस टू फेस और मैं हूं आपके साथ मनीज़ मोइन। पाकिस्तान, सऊदी अरब दिफाई मुआहदे के बाद मजीद ममालिक की जानिब से भी इस मुआहदे में शमूलियत की दिलचस्पी का इजहार किया जा रहा है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का ये कहना है कि ये मुआहदा इस बात का ज़ामिन है कि अगर किसी एक फरीक पर हमला किया गया तो वो दूसरे पर भी हमला तसव्वुर किया जाएगा। इस मुआहदे का असर देखते हुए इसके स्पेक्ट्रम को वसी करने की बाज़गश्त भी सुनाई दे रही है, क्योंकि मशरिक़ वस्ता और जनूबी एशिया में जोग्राफियाई सियासी उतार चढ़ाव देखने में आते रहते हैं। इस ज़मीन में अगर देखा जाए तो इस्लामी इत्तेहाद यानी कि स्ट्रैटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट में मज़ीद वुसअत दिखाई दे रही है। क्या ये दुनिया का तीसरा बड़ा ब्लॉक होगा जिसमें कि पाकिस्तान है? क्योंकि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो मुआहिदा हुआ है उसके पेश नज़र अमरीका की जानिब से इसराइल को $6 अरब जंगी इमदाद की मद में दिए जा रहे हैं। और इन्हीं मामलात पर बात करने के लिए पैनल में मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार सलमान आबिद साहब, उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं ब्यूरो चीफ पंजाब शहजाद हुसैन भट्ट साहब, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब और माहिर मईशत डॉक्टर खाकान नजीब भी हमें आज के प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी तारिक रशीद साहब आपसे। आप अगर आज मौजूदा हालात का बागौर जायज़ा लें तो आप देखें कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो ये मुआहिदा हुआ है उससे जो असरात पैदा हो रहे हैं वो देखने में आ रहा है कि दीगर ममालिक भी इस मुआहिदे का हिस्सा बनना चाहते हैं, ख्वाहिश रखते हैं। तो ऐसे में आपको क्या लगता है, अगर आप देखें बड़ी पावर्स को या बड़े ब्लॉक्स को, तो एक तो सर फहरिस्त है अमरीका, उसके बाद हमें चीन दिखाई देता है, फिर रूस, और अब आपको क्या लगता है अगर दिफाई एतबार से देखा जाए तो क्या पाकिस्तान वो तीसरा बड़ा मुल्क हो सकता है? कहते हैं ना, हाथी के पाँव में सबका पाँव। अब अगर शुरुआत सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट से हुई है तो इसे कोई भी इस्लामिक मुल्क ख़ास तौर पे ज्वाइन कर सकता है। अब आपको देखें कि ओआईसी के 57 ममालिक हैं। अगर हम समझें कि 57 के 57 ममालिक की सोच एक जैसी हो सकती है तो ये एक बड़ा ही मुश्किल बात है, जैसे हमने हिस्टोरिकली देखा है। बट जैसे कतर पे आपने देखा हमला हुआ और वहाँ अमेरिकन का बहुत बड़ा बेस था और वो उनके किसी काम नहीं आया। सिमिलरली बाकी गल्फ स्टेट में भी चीज़ें हैं, ख़ास तौर पे यूएई में है, बहरीन, कुवैत और इवन सऊदी अरेबिया में प्रिंस सुल्तान बेस पे अमेरिकन का एक बड़ी तादाद वहाँ मौजूद है। लेकिन इस तरह स्पेशली प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने रियलाइज़ किया कि अगर कतर के साथ हो सकता है और खुदा ना खास्ता अगर सऊदी अरेबिया की सॉवरेनिटी को अंडरमाइन किया तो फिर क्या करेंगे। तो दुनिया में पाकिस्तान ही ऐसा वाहिद मुल्क था, अकेला ओआईसी का इस्लामिक मुल्क, जिसकी मिलिट्री ने पूरी दुनिया में अपनी बहादुरी, शुजात और प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी का झंडा गाड़ा था और अपने से 6 गुना बड़े दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त दी थी। तो उन्होंने पाकिस्तान के साथ ये इनिशिएटिव लिया है और ये एक स्ट्रेटेजिक सरप्राइज है दुनिया के लिए भी और ख़ास तौर पर हिंदुस्तान के लिए। अब देखें हिंदुस्तान के लिए कितने सरप्राइजेज आए हैं। सबसे पहले देखें उनके लिए पाकिस्तान की अफवाज ने उन्हें चारों शाने चित किया 4-5 दिन की लड़ाई में। फिर हमारे फील्ड मार्शल साहब को अमेरिका ने बुला लिया, दूसरा उनको झटका लगा, तीसरा उन्हें देखें टैरिफ 50% लगा दिया गया और उन्हें समझ नहीं आई कि उनके साथ क्या हो गया। वो तो अमेरिका को अपना बड़ा स्ट्रेटेजिक पार्टनर समझते थे जी। फिर उन्हें एक सरप्राइज मिला कि ओआईसी कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की अस्करी और मिलिट्री दोनों क़यादत को बुलाया गया और अब ये स्ट्रेटेजिक सरप्राइज, मदर ऑफ ऑल सरप्राइजेस, ये जो हमने म्यूचुअल डिफेंस स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट किया है, इस पे तो बिल्कुल चिरागों में इंडिया की रोशनी नहीं रही जी। ये सूरत हाल तो बिल्कुल वाज़ेह है। भारत इस वक्त क्या फेस कर रहा है वो तो एक जानिब है, उस पर हम आगे चलकर आएंगे। लेकिन शहजाद हुसैन भट्ट साहब, आप मुझे ये बताएं कि आपको क्या लगता है, अगर आज आप ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान का लोहा पूरी दुनिया में माना जा रहा है, सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ मुआहिदा किया, दीगर ममालिक भी ये इंटरेस्ट जाहिर कर रहे हैं कि वो इसमें हिस्सा ले सकते हैं, तो आपको क्या लगता है इसकी वजह क्या है? कि पाकिस्तान की स्ट्रैटेजिक लोकेशन है या जो पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दी वो है? आपकी दानिस्त में क्या है? दुरुस्त फरमा रही हैं। जोग्राफियाई अहमियत और स्ट्रगल बिल्कुल पाकिस्तान की फ़ौज ने, हुकूमत ने जो मसलसल स्ट्रगल की है उसी का ये नतीजा निकला है। लेकिन अगर आप बकौल शायर बात करें तो ये निसफ सदी का किस्सा है, 2-4 बरस की बात नहीं है मुनीज़े। अच्छा, सवाल ये है यहाँ पर कि अगर आप गौर करें तो 80 बरस हो गए हैं तकरीबन, जिसमें पाकिस्तान और सऊदी एक दूसरे को, और सबको मालूम है कि हम कोऑर्डिनेशन आपस में रखे हुए हैं। अब बात यह है, ये इस इत्तेहाद की जो बुनियाद है वो मुकद्दस मकामात हैं
وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اور اگلی بات صرف منیزے یہ ہے کہ پاکستان جو جغرافیائی سطح پر ہے, یہاں پر آپ کو چائنا کو, رشیا کو آپ کے ساتھ کوارڈینیشن بہتر کرنا پڑے گا. یہ مجبوری ہے سب کی, یہ اللہ پاک کی رحمت ہے. اور اس رحمت کے نتیجے میں غور کیجئے گا, اگر آپ کو خانہ کعبہ اور مکہ مدینہ کا سربراہ, آپ کو ان کی کمانڈنگ پوزیشن, آپ کو ان کی فوج, آپ کو ان کی یہ دی جا رہا ہے کہ تم نے حفاظت کرنی ہے, تو میرا خیال ہے ہم سب کو دنیا میں ہی جنت مل گئی ہے بھائی. میرے لیے تو عید کی گھڑی ہے. ہاں شہزاد حسن بٹ صاحب, لیکن میں تو ساتھ ہی ساتھ وہ بگرام ایئر بیس والی بات بھی میرے ذہن میں گھوم رہی ہے, میں اس پر بعد میں آتی ہوں. لیکن ابھی مجھے ماہر معیشت ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب کی طرف جانا ہے. خاقان صاحب, آپ مجھے بتائیں, آپ نے بھی یہ دیکھا ہے کہ یہ جو ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا ہے اس کے بعد پاکستان کی باز گشت کس طرح سے سنائی دے رہی ہے, لیکن ایسے میں جہاں ہم نے بات کی کہ امریکہ ایک بڑا بلاک ہے اور اس کے بعد چین ہے, رشیا ہے, تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے, کیا پاکستان اپنی جگہ ٹاپ 3 میں بنا رہا ہے؟ منیزہ, اگر آپ پاکستان کی اس وقت پوزیشن دیکھیں, اور جیسے میں کہتا ہوں کہ 10 مئی کے بعد وہ پوزیشن کلی طور پہ تبدیل ہو گئی ہے, مجھے بتائیں کتنے ملک ہیں جو ہنس کے ہینڈ شیک کر سکتے ہیں چائنیز کے ساتھ, یو ایس کے ساتھ, سعودی عربیہ کے ساتھ, ٹرکی کے ساتھ. آئی تھنک بہت کم ممالک ہوں گے جو یہ کر سکتے ہیں. پاکستان از ان اے ویری ویری اسپیشل پلیس ویئر پاکستان کین ہیو دس ہینڈ شیک اینڈ ہیو اے اسمائل ود دیم, اور اس کا پورا فائدہ اٹھانا چاہیے. جیسے 19% ٹیرف یو ایس کے ساتھ طے ہوا, اور اسی طرح جو یہ آپ کا ٹریڈ ایگریمنٹ تبدیل ہو سکتا ہے, یہ جو آپ کا میوچل ایگریمنٹ ہے ڈیفینس کا انٹو اے ٹریڈ ایگریمنٹ, ہم سینٹو کا پارٹ بھی رہے ہیں. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ بالکل ہی نئی چیز ہے. وی ہیو بین پارٹ آف مینی بلاکس. اب بات یہ ہے کہ اس کو ہم کس طرح تبدیل کر سکتے ہیں کہ جو $2.2 ارب کی انہوں نے کمٹ کی تھی ہمارے ساتھ ایم او یو سائن کر کے, یہ پرانی بات نہیں ہے, ریسنٹ بات ہے سعودی عربیہ کی, اس کو ہم واقعی ٹرانسفر آف ایف ڈی آئی انٹو پاکستان کریں. مائنز اینڈ منرلز میں انٹرسٹ ہے ان کا, وہ کس طرح ہم کر سکتے ہیں. ان کا انٹرسٹ یہ ہے کہ ہم اپنی ایگریکلچر کو بڑھائیں. ایگریکلچر میں انہوں نے انویسٹ بھی کیا ہے, اور اس زمین سے ہم جو اگاتے ہیں فوڈ سیکیورٹی کو انشور کر سکیں ان کی. ایک پاکستان کا بڑا ڈائسپورا وہاں پہ ہے, ایک بہت بڑا ریمیٹر ہے اس وقت سعودی عربیہ انٹو پاکستان, جو ہمارے پاکستانی وہاں کام کرتے ہیں, دوست پاکستانی سے. ہم 2030 جو ان کا ویژن ہے اس کو بنانے میں کیسے ہیلپ کر سکتے ہیں. سو ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے پاکستان کے لیے. ان دی اینڈ بات آئے گی کہ کیا ہم اس ساری اپرچونٹی کو ایگزیکیوشن فیز میں لے جا سکتے ہیں کہ نہیں. وی ہیو آلویز فاؤنڈ اٹ ڈیفیکلٹ کہ ہم ایم او یوز, ہم ایگریمنٹس بہت اچھے کرتے ہیں, ہم بہت قریب آ جاتے ہیں, پر کیا ہم اس کو واقعی تبدیل کر سکتے ہیں. آئی تھنک ادراک سب لوگوں کو اس بات کا ہے کہ بوتھ آن دا ڈیفینس لیول پاکستان کا ایک بڑا ہی ڈفرینٹ اسٹیچر ہے, بٹ آئی تھنک یہ بھی ادراک کرانا کہ ہم اکنامکلی اپنے آپ کو, چاہے وہ انرجی سیکٹر ہے, فوڈ کی پروڈکٹیوٹی ہے, یعنی کہ جس طرح ہماری زراعت کی پروڈکٹیوٹی ہے, جس طرح ہماری واٹر مینجمنٹ ہے, جس طرح مواقع ہیں انویسٹمنٹ کے پاکستان میں, ان کو بہتر کرنا, ڈی ریگولیٹ کرنا, پی آئی اے کو بیچنا, انرجی سیکٹر کو بیچنا, یہ ہیں کام جو آپ کو کرنے ہیں. سو دیٹ جو اتنا بڑا ڈیفینس پیکٹ, اور جیسے میں نے پہلے شروع کیا تھا, دیٹ ہینڈ شیک دیٹ پاکستان اینڈ پاکستانی اینڈ دا پاکستان اتھارٹیز کین ڈو ود an array of countries. اس وقت آپ مجھے بتائیں منیزہ, کون سے ملک ہیں جو یہ کام کر سکتے ہیں. آئی تھنک پاکستان کی بڑی ایک سر, اگر آپ یہ سوال مجھ سے پوچھیں گے نا خاقان صاحب, ابھی تو یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ امریکہ جو اتنا تعاون اور محبت کا اظہار پاکستان کے ساتھ کر رہا ہے, اس کو پاکستان سے کیا چاہیے. دس از another question. دیکھیں, یہ جو آپ کے تعلقات ہوتے ہیں نا ممالک کے ساتھ, وہ میوچول بینیفٹ پہ ہی بیسڈ ہوتے ہیں اور ہونے بھی چاہیے. اس میں بھی کوئی دو آرا نہیں ہے. پاکستان میں ایک مائنز اینڈ منرلز کی سٹوری آپ لکھنا چاہتے ہیں, اور جو ٹیٹیم بیلٹ ہے بلوچستان کی, زنک, میگنیشیم, کاپر, گولڈ, ایگزیکٹلی, یہ تو سونے کی چڑیا ہے پاکستان. خاقان صاحب, ہمارے ساتھ نا سلمان عابد صاحب بھی ہیں اور انہیں بھی شامل گفتگو کرنا ہے. اچھا, تو سلمان عابد صاحب, آپ مجھے بتائیں, نائب وزیر اعظم کا جو سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے اس کے بعد تو یہ لگ رہا ہے کہ ٹھیک ہے, دیگر ممالک کی جانب سے شمولیت کا اظہار کیا جا رہا ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے سعودی عرب اور پاکستان کا معاہدہ صرف آغاز ہے, یعنی ابتدا ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا دو بڑی طاقتور ممالک کے بلاکس کا حصہ بنتی جا رہی ہے. ایک طرف امریکہ ہے اور دوسری طرف چائنا ہے.
पाकिस्तान जो है इस वक्त एक बैलेंसिंग प्लेयर के तौर पे मौजूद है, जहां उसने अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात को भी मेंटेन करना है और साथ साथ चाइना के साथ भी अपने ताल्लुकात को मेंटेन करना है। लेकिन जो एक नई तब्दीली आई है पाकिस्तान के तनाजुर में, वो मुस्लिम ब्लॉक के अंदर है। ये जो पाकिस्तान सऊदी अरब डिफेंस माहिदा हुआ है, इसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान इस वक्त इस्लामी मुल्कों के दरमियान एक लीड करता हुआ करैक्टर के तौर पर सामने आया है और इस्लामी ममालिक की जो तवज्जो है वो पाकिस्तान की तरफ बढ़ी है। और यही वजह है कि जो अब बहुत से लोग कह रहे हैं कि कुछ नए ममालिक भी इस ब्लॉक का हिस्सा बन सकते हैं, इस माहिदे का हिस्सा बन सकते हैं, जिसका इजहार वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब ने भी किया है। और मुमकिन है कि बहुत से ममालिक इसका हिस्सा बन जाए आगे जाकर, और ये सऊदी अरब और पाकिस्तान की एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होगी जिसके बाद बहुत से ममालिक इसका हिस्सा बने। इसका मतलब ये है कि एक तरफ अमेरिका है और एक तरफ चाइना है, तीसरी तरफ मुस्लिम दुनिया को भी ये रियलाइजेशन हुई है कि अगर हमने मिलकर कोई जॉइंट स्ट्रेटजी डेवलप ना की और अमेरिका और चीन के साथ अपने मामलात को डील ना किया तो हमें कोई फ़ायदा नहीं मिल सकेगा। इसलिए मुस्लिम दुनिया के अंदर भी ये जो सोच इस वक्त परवान चढ़ी है, वो इसी वजह से आपने देखा कि ये सऊदी अरब और पाकिस्तान का डिफेंस माहिदा सामने आया और इसी के नतीजे में बाकी ममालिक उसका हिस्सा बनने की बात कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि एक तीसरी ताकत के तौर पर पाकिस्तान उभरा है और अब ना सिर्फ पॉलिटिकली बल्कि साथ साथ अपने डिफेंस के कॉन्टेक्स्ट में अपनी स्ट्रेटेजिक पोजीशन की वजह से उसकी पोजीशन बहुत बेहतर हो गई है। और ये जो पाक भारत हालिया कशीदगी हुई, इसके बाद जो पाकिस्तान को अचीवमेंट मिली है सफारतकारी के कॉन्टेक्स्ट में, डिप्लोमेटिक कॉन्टेक्स्ट में, और ये जो इंडिया के बारे में एक बड़ा परसेप्शन बना हुआ था कि वो इंडिया एक बहुत बड़ा ताकतवर मुल्क है, पाकिस्तान उसके नज़दीक कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान ने जिस तरह से अपने आप को परफॉर्म किया, उसने पूरी दुनिया के सामने ये चीज़ बाबर करवाई है कि पाकिस्तान को अंडरमाइन ना किया जाए। पाकिस्तान एक बड़ी ताकत है और अगर कोई पाकिस्तान के खिलाफ जारियत करेगा तो उसको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा, जैसे हमने भारत को दिया है। तो मैं अब ये समझता हूं कि जो अमेरिका और चीन है वो पाकिस्तान की ताकत को देख रहे हैं और इसी वजह से अमेरिका का जो रोमांस है वो भी पाकिस्तान की तरफ बढ़ा है। चाइना का पहले से पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बहुत बेहतर है। तो ऐसे में ये जो तीसरा ब्लॉक है जिसको मैं मुस्लिम ब्लॉक के तौर पर देख रहा हूँ, पाकिस्तान इसमें लीड करने की पोजीशन में नजर आ रहा है और पाकिस्तान की पोजीशन जो है वो मुस्तहकम दिखाई दे रही है। लेकिन मुझे शुक्रिया अदा करना है डॉक्टर खाकान नजीब का कि वो हमारे साथ प्रोग्राम में थे। और जहाँ तक बात है कि इंटरेस्ट जाहिर किया जा रहा है दीगर ममालिक की जानिब से स्ट्रैटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट का हिस्सा बनने पर, तो ऐसे में देखा यह जा रहा है कि पूरी दुनिया एक बार अलर्ट हो गई है कि आखिर होने क्या जा रहा है। और अभी एक ब्रेक पर चलते हैं, जिसके बाद वापस आएंगे, फिर हम बात करेंगे कि इसी घबराहट के पेश नज़र इसराइल को जंगी इमदाद किसकी जानिब से दी गई है। नाज़रीन, आप हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। स्ट्रैटेजिक डिफेंस एग्रीमेंट के बाद कैनवस पर पोजीशन ज़्यादा क्लियर हो गई है और देखने में आ रहा है कि किस मुल्क का किसके साथ कितना इंटरेस्ट है। ऐसे में आप देखें अगर खलीजी ममालिक और जनूबी एशिया को, तो यहाँ पर सियासी उतार चढ़ाव देखने में आते हैं। लेकिन अभी जो ताज़ा एग्रीमेंट पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हुआ है, उसके बाद अमरीका की जानिब से क्या इकदाम उठाया जाता है। अमरीका इसराइल को जंगी इमदाद की मद में $6 अरब दे रहा है। इसी पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आप मुझे ये बताएं कि आपको क्या लगता है कि अमेरिका की जानिब से ये रकम इजराइल को क्यों दी गई। और ये हम भी जानते हैं कि इजराइल अमेरिका की प्रॉक्सी है, मगर इसकी टाइमिंग आप देखें कि जब ये मुआहिदा पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होता है तो फिर उसके बाद क्या डर लाहक हो गया, क्या ऐसी फिक्र में मुब्तला हो गया अमेरिका कि इसराइल को ये इमदाद देनी पड़ी, वो भी जंगी कैपेसिटी में। देखें, अमेरिका का जहां तक इजराइल से ताल्लुक है, वो उसे 1948 से लगातार इमदाद दे रहा है। 7 से 8 अरब डॉलर उसको हर साल मिलते हैं और ये इसको मिलते रहेंगे। लेकिन इससे देखें, इसमें जो अब नई चीज़ जो इस फैक्टर इन हुई है वो सऊदी अरेबिया के साथ पाकिस्तान का ये स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट है। और पाकिस्तान का जैसे आपने देखा, अभी तो हमने हमारा जो अनकन्वेंशनल न्यूक्लियर जो डेटरेंस था उस पर तो वो आई नहीं थे मार के हक में। हमारे कन्वेंशनल जो कैपेबिलिटी, उसी की झलक से हमारी जो मिसाइल थे, उसी से हमारी जो फायर पावर थी, हमने इंडिया को ऐसी उसको मार पिटाई कि वो घुटने उसने हमारे आगे टेक दिए। अब अमेरिका इजराइल को सपोर्ट करता रहेगा, बट अब जो फैक्टर इन हो गया, जैसे मैंने कहा, पाकिस्तान और इनका स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट, तो पाकिस्तान अब इस सऊदी अरेबिया पे किसी किस्म का अगर स्ट्राइक होती है तो पाकिस्तान पे वो समझी जाएगी, और अगर पाकिस्तान पे होती है तो वो सऊदी अरेबिया पे समझी जाएगी। जहां तक अमेरिका की सपोर्ट है उसको आप नहीं रोक सकते, बट सऊदी अरेबिया का दिफा जो है वो काबिल तस्खीर है। मैं इसमें ये थोड़ा चीज़ ऐड करता चाहूँगा, आपके मैं गेस्ट को सुन रहा था कि वो अमेरिका और पाकिस्तान के एक रोमांस की बात कर रहे थे। देखें, स्ट्रेटजी में और मुल्कों के तल्लुकात में रोमांस कुछ नहीं होता।
یہ نیشنل انٹرسٹ ہوتی ہیں. امریکہ کی نیشنل انٹرسٹ الائنڈ ہے اسرائیل کے ساتھ اور ہماری نیشنل انٹرسٹ الائنڈ ہے سعودی عربیہ کے ساتھ اور باقی بھی اسلامی ممالک کے ساتھ. اور کشمیر کو آزاد ہونا اور پاکستان کا حصہ ملنا یہ بھی ہماری نیشنل انٹرسٹ ہے اور پاکستان کو اقتصادی طور پہ مضبوط کرنا یہ بھی ہماری نیشنل انٹرسٹ ہے. تو آپ دیکھیں کہ پاکستان کو ویسے لوگ پہلے بھی انہیں لائٹر نوٹ کہتے تھے کہ یہ دنیا کی پیوٹ ہے. اگر آپ دنیا کا نقشہ دیکھیں اور پاکستان کی لوکیشن دیکھیں تو جیو پولیٹیکلی پاکستان آلموسٹ دنیا کے سینٹر میں آتا ہے. اس کے جنوب میں انڈیا ہے جیسے آپ کو پتا ہے, اس کی آبادی 1.5 ارب کے قریب ہے. ہمارے ایسٹ کی طرف نارتھ ایسٹ کی طرف دیکھیں چائنا ہے, ان کی بھی آبادی تقریباً 1.5 ارب ہے. تو 3-3.5 ارب تو لوگ پاکستان کے ہمسائے ہیں. اور پھر سینٹرل ایشین اسٹیٹ کو آپ ملا دیں اور گوادر کے ساتھ ہم گیٹ وے بن جاتے ہیں مڈل ایسٹ کے لیے. تو پاکستان کی جو جیو اسٹریٹجک لوکیشن ہے یہ پاکستان کی امپورٹنس ہے. دوسرا, پاکستان ایک نیوکلیر طاقت ہے, اس کو دنیا اگنور نہیں کر سکتی. اور پھر اوپر سے ہم آپ اسلامی ممالک ہیں. اور تیسری چیز, پاکستانی جو افواج ہے اس نے اپنی بہادری, شجاعت اور پروفیشنل ایسیڈنسی یا کمپیٹنسی کا لوہا پوری دنیا میں منا دیا ہے. اور پاکستان کے عوام جو ہے وہ اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں اور یہ یک جانب دو قالب ہے. یہ بہت بڑا ایک فورس ملٹی پلائر بن جاتا ہے. اور میں تو یہ کہوں گا کہ پاکستانی کا ہر فرد مجاہد ہے, ہر فرد فوجی ہے. اس سے پاکستان کا پاور پوٹینشیل ناقابل تسخیر ہو جاتا ہے. تو یہ چیز جو ہے اب نئی چیز ہے اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے پاکستان کا ہر آنے والے دن اب وہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان بہت جلدی ترقی کے منزلیں طے کرتا ہوا مضبوط سے مضبوط ہر آنے والے دن کے ساتھ ہوگا. اچھا طارق رشید صاحب, یقینی طور پر پاکستان ناقابل تسخیر ہے اور اس کا عملی مظاہرہ ہم نے بھارت کے ساتھ جنگ میں دیکھا. لیکن میرا سوال شہزاد حسین بٹ صاحب آپ سے یہ ہے کہ کیا صرف اتنا ہی کافی ہے؟ کیونکہ جتنی سٹڈی میں نے کی تو مجھے تو اس میں یہی نظر آتا ہے کہ ڈیفنس اور اکانومی ہینڈ ان ہینڈ ہے. اگر ایک بھی چیز میں ہم پیچھے رہ جاتے ہیں تو پھر ہم پیچھے ہی رہ جاتے ہیں. تو ہم اپنی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ درست کہہ رہی ہیں منیزہ معین صاحبہ, آپ جو فرما رہی ہیں یہ دونوں چیزیں آپس میں جڑی ہیں. معاشیت جڑی ہے اور پاکستان ساتھ جڑا ہے, صلاحیت جڑی ہے اور پوری دنیا کی صلاحیت جو ہے منوا لی ہے آپ نے. یہاں تک تو درست ہے, میں آپ کے ساتھ ہوں. اور پاکستان واحد اکثریتی ملک ہے جس کے پاس جوہری ہتھیار ہے اور 170 سے زیادہ جوہری ہتھیار اور جوہری مواد جو ہے وہ لے جانے والا وار ہیڈ موجود ہے. اگر ہمارے پاس اتنی بڑی طاقت ہے تو یہ صلاحیت اب سب کو عیاں ہو گئی ہے. بہت ساری چیزیں میرے جنرل صاحب اور ان کے دوستوں نے چھپا کے رکھی ہوئی تھی جو کہ ایئر فورس نے پھر بتائی اور انڈیا بھی حیران ہو گیا اور سب نے منہ میں انگلیاں ڈال لی ہے. میں ابھی بھی دعویٰ کر رہا ہوں, ناظرین کو خبر دے رہا ہوں کہ مجھے یقین ہے کہ میرے جنرل صاحب کو تو معلوم ہے, لیکن پاک فوج کے پاس ابھی بھی ایسی کو بہت ساری چیزیں ہیں جو یہ بنا چکے ہیں اور جو یہ سرپرائز آنے والے وقت میں دے سکتے ہیں. دنیا محتاط رہے, کسی وقت بھی فیلڈ مارشل سید آصف منیر ایک ایسا چیز سامنے لا سکتے ہیں جس سے دنیا پلٹ جائے گی. لیکن میں آپ کے سوال کی طرف, معاشیت کی طرف واپس جانا چاہتا ہوں. معاشی اعتبار سے پاکستان جو ہے اس کو مضبوط کرنے کے لیے منیزے دیکھیں آپ, سعودی عرب نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ سرمایہ کاری کو 25 ارب ڈالر تک بڑھانے کی بات آ گئی ہے نا. اگر 25 ارب ڈالر کی وہ بات آ گئی ہے, اب آپ کے جو مرکزی بینک ہے اس میں ڈپازٹ 2 ارب ڈالر تک بڑھانے پر بھی غور ہو رہا ہے سعودیہ کی طرف سے. یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں. لیکن آخری 2 سینٹنس ہے, پاکستان نے واضح طور پر کہہ دیا ہے ہمیں امداد نہیں چاہیے, ہمیں تجارت چاہیے. ہم آپ سے مل کر تجارت کرنا چاہتے ہیں اور تجارت سے پاکستان ترقی کرے گا. کسی سے انشاءاللہ تعالی وہ جو ایک دور ہوا کرتا تھا نا کہ ہم بیک کیا کرتے تھے, کبھی IMF سے, کبھی ورلڈ بینک سے, کبھی کچھ, اب وہ دور ختم ہو گیا ہے. اب ہم کاروباری لوگ ہیں, تجارت کریں گے اور اس کا the whole credit goes to حکومت پاکستان, پاکستان کی فوج اور پاکستان کی غیور عوام. ان سب نے مل کر پاکستان کو اس سٹیج پہ لے آیا ہے جس سے اللہ کی رحمت آ گئی ہے. سلمان عابد صاحب, دفاعی معاملات میں تو پاکستان اپنا لوہا منوا چکا ہے, ہم اس پر تفصیلاً بات کر چکے ہیں. لیکن میں وہی بات کروں گی جس کا حوالہ شہزاد حسین بٹ صاحب بھی دے رہے ہیں. اگر ہم آج بھی IMF کے بجٹ کے اوپر اپنی معیشت کے دار و مدار کو رکھتے ہیں اور پاکستان کے جو بچے ہیں, جو طالب علم ہیں, جو کریم ہے, جو نوجوان نسل ہے, وہ ذریعہ معاش کے لیے پاکستان سے باہر جاتی ہے, تو پھر ہم معاشی اعتبار سے تو پیچھے ہی ہیں. میں پھر وہی بات کروں گی کہ دفاعی اور
माशी एतबार दोनों पर काम करने की ज़रूरत है। अगर हम पाकिस्तान को मुस्तहकम देखना चाहते हैं तो हम माशी एतबार को बेहतर करने के लिए क्या करेंगे? ठीक है, आज जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ अभी तो हमारी सारी डिपेंडेंसी IMF के ऊपर है, और अभी हम जब लोगों को रिलीफ देना चाहते हैं सैलाब के हवाले से, तब भी हमें IMF की अप्रूवल की ज़रूरत है। इस वक्त तो ये सिचुएशन है। कल क्या होगा उसका एक बड़ा अच्छा जवाब जो है अभी नजीब साहब ने दिया था पहले सेगमेंट में, कि अब डिपेंड करता है कि पाकिस्तान अपने माशी कार्ड कैसे खेलता है और कैसे अपने माशी मामलात को एग्जीक्यूट करता है। प्रॉब्लम ये आती है, हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ माजी में भी बहुत आती नहीं है, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़, लेकिन हम एग्जीक्यूट करने में नाकाम रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट्स का स्ट्रक्चर है वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। ये आपको मानना पड़ेगा। आप जब तक पाकिस्तान के अंदर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स नहीं लेके आएंगे, आप FBR के अंदर रिफॉर्म्स नहीं लेके आएंगे, आप अपनी ब्यूरोक्रेसी के अंदर रिफॉर्म्स नहीं लेके आएंगे, आप अपनी पॉलिटिकल रिफॉर्म्स नहीं लेके आएंगे, आप अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स नहीं लेके आएंगे, इसके नतीजे में फिर आप किसी बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। मौजूदा स्ट्रक्चर के अंदर रहते हुए आप एग्जीक्यूट करने में आपको बेपनाह चैलेंजेस का सामना है। इसलिए अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं। पाकिस्तान के पास एक अच्छा मौका है कि इस वक्त जो हमने इंटरनेशनल सिनेरियो में अपना रोल बना लिया है उसमें अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, सऊदी अरब से भी आएंगी, बाहर से भी आएंगी, चाइना से भी आएंगी, अमेरिका से भी आ सकती हैं, बाकी जगह से भी आ सकती हैं। लेकिन डिपेंड करता है कि हमारा इंटरनल स्ट्रक्चर के अंदर हम कितनी एग्रेसिव रिफॉर्म्स लेके आते हैं। अभी तक तो नहीं लाए। अभी आज की हुकूमत जो है वो तो नहीं ला सकी, ना माजी की किसी हुकूमत तो उस पर कोई काम किया है। ये एक चैलेंज है इकोनॉमिकली अपने आप को स्टेबल करने के लिए कि हम आने वाले दिनों में, आने वाले अरसे में अपनी ये जो रिफॉर्म्स लेके आना चाह रहे थे वो कहाँ तक पहुंची हैं। अभी तक तो रिफॉर्म्स के ऊपर कोई बड़ा काम नहीं हो पा रहा। यही बड़ा सबसे बड़ा चैलेंज है कि अगर आपको अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं और आपने उसको लिंक कर दिया इंटरनल रिफॉर्म्स के साथ, तो मैं समझता हूं कि फिर पाकिस्तान के पास एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगी कि वो इकोनॉमिकली अपने आप को स्टेबल कर सके। आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, रिफॉर्म्स पर काम करने की ज़रूरत है। जहां पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहिदे से पूरी दुनिया एक फिक्र में मुक गई है और पाकिस्तान ने भारत के साथ जंग में अपना लोहा मनवा लिया और वो सबने देखा मार्का हक की सूरत में। लेकिन आज एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात हुई है। वफाकी वजीर एहसन इकबाल साहब एक तकरीब से गुफ्तगू कर रहे थे तो उन्होंने फरमाया कि मार्का हक तो सबने देख लिया, लेकिन अब हमें मार्का तरक्की और मार्का टेक्नोलॉजी में भी अपना आप मनवाने की ज़रूरत है। क्योंकि मैंने एक किताब द राइज एंड फॉल ऑफ ग्रेट पावर्स में ये पढ़ा था कि डिफेंस और इकोनॉमी गोज हैंड इन हैंड। अगर एक में भी हम पीछे रह जाते हैं तो हम उसे कामयाबी तस्वर नहीं कर सकते। अभी एक ब्रेक पर चलते हैं, जिसके बाद वापस आएंगे और बात करेंगे कि भारत खित्ते में तन्हा किस तरह से रह गया। आप साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान से शिकस्त के बाद तो जैसे भारत की तस्दील का सिलसिला ही शुरू हो गया है जो रुकने का नाम नहीं ले रहा। पहले 6-0, फिर उसके ऊपर अमेरिका की जानिब से 50% टैरिफ और फिर बयानिए को भी शिकस्त। अब आप देखें नया इस्लामी इत्तेहाद सामने आ रहा है और उसके बाद भारत को चाबहार से भी छुट्टी होना पड़ गई। भारत आलमी तन्हाई का शिकार दिखाई देता है, यानी जो कबर भारत ने पाकिस्तान के लिए खोदी थी वो उस कबर में औंधे मुंह खुद ही गिर गया है। मैं इस पर तफसील से बात करूंगी। मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, मुझे ये बताएं कि पहले तो भारत को पाकिस्तान के हाथों शिकस्त हुई, फिर उसके बाद गोदी मीडिया ने एक बयानिया बनाने की कोशिश की और तमाम तर इल्ज़ामात पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की हुकूमत पर लगाने की कोशिश की और वो बयानिया भी फ्लॉप हो गया और फिर चाबहार से भी भारत की छुट्टी हो गई। और अब आप देखें कि भारतीय मीडिया खुद इस बात का एतराफ़ कर रहा है कि जो बयानिया उनकी जानिब से बनाया जा रहा था वो सिर्फ और सिर्फ बुग़्ज़ की बुनियाद पर था। तो आप मुझे बताएं कि आप क्या देख रहे हैं, भारत आलमी तन्हाई का शिकार हो रहा है? बिल्कुल, मैं इस पे आता हूं, बट इससे पहले जो बात हम कर रहे थे पाकिस्तान की मईशत की और रिफॉर्म्स की, उस पर मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूं। अब उसमें देखें कि जहां तक पाकिस्तान की मईशत है, अब देखें पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जिसकी 70% आबादी एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई है। यहाँ कुछ हो जाए, यहाँ के लोग कभी भूख से उनको सामना नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, अभी आपको बताया गया पूरे मुल्क को कि 68% ऑफ पाकिस्तान मादनियात से भरा हुआ है और ट्रंप जैसे प्रेसिडेंट ने पाकिस्तान से रिसेंटली $500 मिलियन का क्रिटिकल मिनरल रेयर अर्थ मेटल्स का और क्रिप्टो का मुआहदा किया है। तो पाकिस्तान तो मतलब इट्स अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज। सिर्फ हमारी जो है पॉलिसी की वजह से हमें रिफॉर्म से ज़्यादा अकाउंटेबिलिटी की ज़रूरत है। हम पहले देखिए चीनी गंदम एक्सपोर्ट कर देते हैं और बाद में इंपोर्ट कर लेते हैं। तो रिफॉर्म से ज़्यादा जो सलमान साहब बात कर रहे थे मैं उनसे इत्तफाक करता हूं, बट मैं साथ ये ऐड करना चाहता हूं कि रिफॉर्म के साथ हमें अकाउंटेबिलिटी करनी चाहिए। देखिए पाकिस्तान की फौज का मजबूत क्यों है? क्योंकि वहाँ मेरिट है,
اور وہاں اکاؤنٹیبلٹی ہے. وہاں صرف وہ شخص اوپر جا سکتا ہے, ترقی کر سکتا ہے جو میرٹ میں دوسروں سے بہتر ہو, اور اس میں ٹرانسپیرنسی ہے. اور اگر کسی کے خلاف کسی قسم کی چیز سامنے آتی ہے تو قانون فوراً حرکت میں آتا ہے, اسے سزا دی جاتی ہے. اب باقی ہمارے جو ادارے ہیں جس میں جوڈیشری ہے, جس میں پولیس ہے, جس میں بیوروکریسی ہے, جس میں باقی چیزیں ہیں, FBR ہے, ان میں کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے. تو جب تک ان میں شفافیت نہیں آئے گی, اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی, تو ہمیں شاید ترقی نہیں کر سکیں گے. ہمیں اس سے سیکھنا ہوگا پاکستانی افواج سے, پاکستانی افواج کے سسٹم سے, اور اس سے سیکھ کے باقی اداروں کو بھی مضبوط کرنا ہوگا. اب جہاں تک انڈیا کا تعلق ہے, دیکھیں انڈیا میں اب ان کے اندر سے ایک میجورٹی جو ہے اپوزیشن کے علاوہ ان کے سینئر آفیسر اور ایون جنرل کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنا جھوٹ بولا, ہمارے 1.5 ارب کے جو آبادی تھی اس کو ایسا شخص لیڈ کر رہا ہے جس نے ٹوٹل بیانیہ جھوٹ پہ بنایا, اور اتنا جھوٹ بولا. اور آج کل کے میڈیا کے دور میں دیکھیں زیادہ عرصے تک آپ جھوٹ نہیں چھپا سکتے, اور دنیا میں بھی رام رام کر کے پھرتے رہے, اور وہاں اسٹیٹ سپانسر ٹیررزم کرتے رہے. اور ایون سعودی عربیہ کے ساتھ دیکھیں, پرنس محمد بن سلمان نے 2023 میں سعودی عربیہ کا دورہ کیا, ان سے کے ساتھ بھی انہوں نے کوئی جوائنٹ ڈیفنس کمیٹی بنائی ہوئی تھی, اور ان کے ساتھ بھی اسٹریٹجک پارٹنر کو کونسل بھی, اور اس طرح کی مختلف انہوں نے ایگریمنٹ کیے ہوئے تھے. اور ان کے چیف آف آرمی اسٹاف نے بھی سعودی عربیہ کا دورہ کیا, ان کے ساتھ وہ لینڈ اور نیول ایکسرسائزیں کر رہے تھے. بٹ جیسے کہتے ہیں نا کہ یو کی ناٹ فول آل دی پرسنز آل دی ٹائم. جی. اور پھر ان کا بیانیہ جب جھوٹ کا سامنے آیا, پوری دنیا نے دیکھا, اور جیسے پاکستان نے ان کو عبرتناک شکست دی, اور جب چابہار کا جیسے آپ نے بڑا پرٹیننٹ ذکر کیا, وہاں بھی انڈیا ایکسپوز ہوا کہ وہاں چابہار میں اپنے انجینئرز, اپنے ٹریڈرز, بزنس مین ڈالے ہوئے تھے, اور وہ ساری خبریں اسرائیل کو دے رہے تھے. اور اسرائیل نے چن چن کے ایران کی قیادت کو ٹارگٹ کیا جو انفارمیشن راک ایجنٹ وہاں سے دے رہے تھے. تو انڈیا بری طرح سے دنیا کے سامنے ایکسپوز ہوا. جیسے آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں کچھ لوگ پلان کر رہے ہوتے ہیں, بٹ آسمان پہ قرآن شریف میں لکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ بھی اپنی پلاننگ کر رہا ہوتا ہے. اور پاکستان اسلام کے نام پہ بنا. پاکستان طارق صاحب, جہاں آپ بھارت کے ایکسپوز ہونے کی بات کر رہے ہیں, وہاں میں اس کا ذکر بھی کیا جائے اگر فتنہ الہندوستان کا, جہاں افغانستان میں آج گل رحمان ہلاک ہو گیا ہے, اور یہ BLA کا جو آپ دیکھ لیں سرکردہ تھا پاکستان میں دہشت گردی کے معاملات, خواہ وہ جعفر ایکسپریس کا انسیڈنٹ ہو, وہ کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر اٹیک ہو, اسٹاک ایکسچینج پر اٹیک ہو, وہاں گوادر PC پر اٹیک ہو, ان سب میں ملوث رہا, ان تمام تر دہشت گرد کارروائیوں کا وہ حصہ رہا, انہیں لیڈ کرتا رہا. لیکن سلمان عابد صاحب آپ دیکھیں کہ آج یہ پتہ چل گیا ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے, اور فتنہ الہندوستان یعنی انڈیا سپانسرڈ ٹیررزم پاکستان میں بھی ہو رہا ہے. آپ یہ دیکھ لیں آج کی کارروائی, 17 تاریخ کو وہ ہلاک ہوا تھا. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, کوئی دو رائے نہیں ہے. ہم بار بار یہ موقف دہراتے رہے, ہماری سیاسی قیادت بھی اور عسکری قیادت بھی, کہ پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے تانے بانے جہاں افغانستان سے ملتے ہیں, وہیں بھارت کی سہولت کاری مالی طور پر بھی اور انتظامی طور پر بھی وہ موجود ہے. اور اسی لیے بار بار ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر اگر دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہے تو افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات درست ہونے چاہیے. اور پاکستان نے بڑی سخت وارننگ دی ہے کہ افغانستان اب طے کر لے کہ اسے پاکستان چاہیے یا دہشت گرد TTP کے تناسب لوگ چاہیے. تو اس لیے فیصلہ کن موڑ پہ تو ہم پہنچ گئے ہیں, لیکن مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ یہ جو بھارت اس وقت ایک سیاسی تنہائی کا شکار ہوا ہے, اور جس طرح سے اس کی پسپائی ہوئی ہے انٹرنیشنل دنیا میں بھی اور اپنی ڈومیسٹک پالیٹکس میں بھی, لیکن اس کے باوجود وہ پراکسی وار کرنے سے باز نہیں آ رہا. آج بھی اس کی یہ پراکسی وار افغانستان میں افغان حکومت کے ساتھ مل کر جاری ہے, اور دوسری طرف وہ بھارت امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو, یا امریکہ اپنے بھارت کے ساتھ تعلقات کو ریوزٹ کرنے کی باتیں کر رہا ہے. وہ چائنا کی طرف بھی گئے ہیں, وہاں اور بھی دیگر ممالک کے ساتھ بھی اپنے آپ کو وہ جیسے کہتے ہیں نا ریسٹور کرنے کی کوشش کر رہا ہے اپنی پوزیشن کو. لیکن پاکستان کے لیے چیلنج رہے گا, اور وہ چیلنج پاکستان کے لیے افغانستان ہے. اور یہ جو ابھی خواجہ آصف صاحب نے بھی ایک بیان جاری کیا ہے کہ جی افغانستان پاکستان کا دشمن ہے, اگر ہم اب مجھے نہیں پتہ یہ بنیادی طور پہ خواجہ آصف صاحب کی اپنی سٹیٹمنٹ ہے یا پاکستانی حکومت کی سٹیٹمنٹ ہے, کیونکہ یہ بڑے واضح طور پہ میں آپ کو بتاؤں, پھر اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم ان کو دشمن کہہ رہے ہیں تو ہمارا ایک اور ڈیڈ لاک پیدا ہو جائے گا افغانستان کے ساتھ. وہ جو نیگوسیشن کی ساری گفتگو ہو رہی تھی اور جو بات چیت کی بات چل رہی تھی جو اسحاق ڈار صاحب کر رہے ہیں, وہ پھر ڈیڈ لاک کا شکار ہو جائے گا. تو اس لیے ہمیں تو چیلنج ہے افغانستان کی طرف سے بھی ہے
اور بھارت کی طرف سے بھی ہے. اب ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ اس میں عالمی قوتیں خاص طور پہ امریکہ اور چائنا وہ کیا رول پلے کرتی ہیں. اور اب اگر امریکہ یہ انسسٹ کر رہا ہے کہ وہ بگرام اسپیس ایئر بیس جو ہے وہ لینا چاہتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ایک اور سچویشن ہمارے لیے کریٹ ہو جائے گی اور وہ ہمارے لیے بھی مشکل پیدا کر سکتی ہے. اس لیے پاکستان کو بہت زیادہ سینسیٹیو اپنی ریجنل پالیٹکس میں ہونا پڑے گا اور اپنے کارڈ زیادہ بہتر طریقے سے کھیلنے ہوں. تو شہزاد حسین بٹ صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے ان دونوں فرنٹس پر، خواہ وہ افغانستان کا فرنٹ ہو یا وہ انڈین فرنٹ ہو، ہم کس طرح دیکھیں گے کہ ہم امن کو مینج کریں گے؟ کیونکہ ہم نے بھارت والے معاملے میں تو دیکھ لیا، سندور لگانے چلا تھا بھارت ہمیں، لیکن پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان نے بھارت کو سندور لگایا. دوسری جانب یہ جو افغان سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے، اس اینڈ پر ہم کس طرح سے پیس ریسٹور کریں گے؟ مجھے یہ بتائیے گا. جی منیزے، بڑا شرارتی سا سوال ہے آپ کا سندور کے حوالے سے، لیکن اس کا جواب دیتے ہیں. لیکن انڈیا کو اس کے بیانیے میں جو شکست میں سمجھتا ہوں نہیں ہوئی، وہ بری طرح پٹ گیا ہے. سوال یہ ہے حقیقت میں اب علاقے کا چودھری جو ہے نا وہ بھارت نہیں رہا. جو لوگ پہلے کہتے تھے اور بھارت سے جنگ نہ کرنا، اور بھارت بہت تگڑا ہے اور بھارت کی آبادی زیادہ ہے، اس کے پاس اسلحہ بہت زیادہ ہے، اب یقین کریں وہ لوگ منہ چھپاتے پھر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ہو کیا گیا ہے. پوری دنیا نے تسلیم کیا ہے. ہم بھارتی میڈیا کی طرح نہیں ہے ایویں شو ڈالنا شروع کر دے، فیکٹس اینڈ فگر پہ بات کرتے ہیں اور اس کو پوری دنیا نے تسلیم کیا. اب سوال جو آپ نے بات کی ہے سندور کی، سندور جو ہے وہ لال رنگ کا ایک پاؤڈر ہے جو ماتھے پہ لگاتی ہیں خواتین، جو ہندو خواتین ہیں. لیکن اب تو بھارت بیوہ ہو گیا نا، اب تو وہ نہیں لگائے گا سندور. اب تو اس کے منگل سوتر اترنے کی باری آ گئی ہے. اب تو سندور بہت پیچھے رہ گیا ہے منیزے. اب تو صورتحال یہ ہے جنگی، سفارتی. اور اب میں آپ کو خبر دیتا جاؤں، کھیلوں میں بھی اگر آپ غور کریں گی تو وہاں بھی بری طرح اجڑ گیا ہے، پٹ گیا ہے بھارت. ہوا کیا ہے؟ کھیلوں میں انٹرنیشنل اولمپکس کمیٹی IOC جس نے آپ کو اولمپکس کھلوانی ہوتی ہے، اس میں اس نے واضح طور پر، میں آپ کو 2 لائنیں پڑھ دیتا ہوں، رپورٹ میں بھارت کا نام تو اس نے لیا لیکن اس نے کہا کہ اگر اس کو جدا کرنا پڑے گا سیاست کو اور کھیلوں کو. ایشیا کپ جیسے ایونٹ میں ہینڈ شیک تنازع کے ذریعے کھیل کے جذبے کو مجروح کیا اور کئی مواقع پر سیاسی بنیادوں پر کھیلوں میں مداخلت کی ہے. یہ الزام سیدھا بھارت پہ اوپر لگایا جا رہا ہے. کھیلوں میں بھی ناکام ہو رہا ہے اور اس کی جو خواہش ہے کہ اولمپکس کی میزبانی کا بھارت خواہش مند ہے، وہ اب پوری نہیں ہونی. اور آخری 2 باتیں صرف آپ غور کر لیں. ہر محاذ پر پٹنے کے بعد پاکستان جو ہے اس نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ بھارت تو پٹ گیا، ہر محاذ پہ پٹ گیا، گل ختم ہو گئی پوری دنیا میں بھی. لیکن خبر دوں گا، خبر یہ ہے کہ پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی فوج نے اس کو چیک کریں 24 گھنٹے پہلے کیا وارننگ دی ہے. وہ وارننگ یہ دی ہے کہ اس ملک میں بھی انتشار پھیلانے والوں کو کلیئر پیغام دے دیا گیا ہے کہ اب زیرو ٹالرنس ہے. اب ملک نے، جہاز ٹیکسی نے اوپر جانا ہے. اس لیے باہر کو تو جواب دے رہے ہیں، ہم پوری دنیا کو دے رہے ہیں، لیکن ملک میں انتشار کرنے والوں کے لیے بھی پاک فوج اور حکومت نے زیرو ٹالرنس کی پالیسی اختیار کر لی ہے. اس لیے آخری تنبیہ ان کو، وہ بھی انسان بن جائے، ورنہ اب ان کو پھر پریشانی زیادہ ہو جائے گی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا شہزاد حسین بٹ صاحب. سلمان آپ اور ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے میجر جنرل ریٹائر طارق رشید صاحب. آپ تمام کا بات یہی ہے کہ بھارت کی جانب سے جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں فی الحال ہندوستان کی شکل میں آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں، لیکن پاکستان اس کا کاؤنٹر کس طرح سے کر رہا ہے آپ وہ بھی دیکھ لیں. پاکستان کی جانب سے آپریشن سینیٹائزیشن کیا جا رہا ہے اور جتنے بھی دہشت گرد ہیں ان تمام کو جہنم واصل کر کے ہی پاکستان میں امن بحال کیا جا سکے گا. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.